شمس الدین حسن قوال علی گڑھ اس کلام کے بعد فوراً تیار رہیں گے اس کلام کے بعد شمس الدین حسن علی گڑھ قوال صاحب اپنے ہم نواؤں کے ساتھ محفل سما میں تشریف لائیں گے اس کلام کے بعد فوراً اپنے دامن میں تیرا دست عطا دیکھا ہے میں نے دروازہ رحمت کو کھلا دیکھا خدا دیکھا صورت پیر میں بے پردہ خدا دیکھا دل تک نگاہ یا اترتی چلی گئی قسمت ہم عاشقوں کی سنورتی چلی گئی نسبت جناب پیر کی کیا خوب ہے خلیل روشن میرے خیال کو کرتی چلی گئی روشن میرے خیال کو کرتی چلی گئی تو جذبہ عشق ہے یہی حضور یہ کلام اس لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ حکم ہوا ہے رجب بھائی کا کہنا ہے کہ یہ کلام جذبہ عشق ہے یہی جذبہ عشق ہے یہی سورا تیرا راز ہے یہ جذبہ
بلدا کی خدا پکار
جلوہ کر میں ہوں کہا تو بھی تو جانا دس منٹ ہے جی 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 قسم نہیں ہوتا نظر کے سامنے جب تک صنم نہیں ہوتا وہاں پہ دل نہیں لگتا ہے سجدہ کرنے کو جہاں پہ یار کا نقش قدم نہیں ہوتا جہاں پہ یار کا نقش قدم نہیں ہوتا آبتا نقش قدم نہیں ہوتا
تو تسکین دل تسکین دل سرور محبت تمی دو تسکین دل سرور محبت تمی دو تسکین دل سرور محبت تمی دو اشتركوا
مجرم ہوں میں تمہارا عدالت تمہیں تو ہو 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 ¡Gracias!